اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني کہ اے اللہ اے وحدہ لا شریک تجھے محبت ہے معاف کرنے کے عمل سے اس محبت کے صدقے میں میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں میں تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہوں یا الہ العالمین مجھے اس محبت کے صدقے میں معاف فرما دے تو یہ عمل جو خدا کو خود پسند ہے معاف کر دینے کا تو جو اس کا بندہ کسی کو معاف کرتا ہوگا تو خدا اس سے کتنا خوش ہوتا ہوگا خدا اس کے لیے کتنے اچھے راستے ہم بناتا ہوگا اسے کتنی اچھائیوں کی طرف لے جاتا ہوگا کیونکہ خدا کو معاف کر دینے کا جو عمل ہے کیونکہ وہ غفور الرحیم ہے رحمان اور رحیم ہے رحمان ہونے کے ناطے بھی اس کا کام ہے معاف کرنا رحیم ہونے کے ناطے بھی اس کا کام ہے معاف کرنا تو ایک لفظ کو دو جگہ کیوں کہا گیا ہے رحمان اور رحیم کیوں کہا گیا معنی دونوں کے ایک ہیں لیکن یہ دو جگہ کیوں کہا گیا اس لیے کہ یہ پکی بات ہو جائے جیسے کہ آپ گورے کو خالی گورا کہہ دیں تو وہ اس سے احتمال ہوتا ہے اس بات کا کہ شاید اس میں آف وائٹ ہے یا لائٹ وائٹ ہے یا ڈارک وائٹ ہے لیکن جب آپ اسے کہیں نا گورا چٹا چٹے کی جب اس پر آپ دستک دیں گے جب چٹے کے لیے اس کے ساتھ ایک لفظ لگا دیں گے تو وہ اس کی دلیل ہو جائے گی کہ اس سے زیادہ سفید یہ ہی سفید ہے یا جیسے کہ آپ کہتے ہیں کالا تو کالا سرمئی کالا یا اور کوئی براؤنش کالا یا اور کوئی کالا لیکن جب آپ کہتے ہیں سیاہ کالا تو اس بات کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ یہی رنگ ہے جو کالا ہے اسی طرح جب آپ کہتے ہیں رحمان و رحیم تو یہ اس کی وحدانیت کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ وہ ہی معاف کرنے والا ہے اس کے علاوہ دنیا میں اور کوئی نہیں ہے تو اسے معاف کرنے کے عمل سے جب خود محبت ہے تو وہ اپنے اس بندے سے کتنا خوش ہوتا ہوا جو کسی کو معاف کر دیتا ہو کیونکہ کوئی آپ کا دشمن نہیں ہے کوئی آپ کے لیے برا نہیں سوچتا ہم اپنے لیے خود برا سوچتے ہیں تو اس کے رد عمل میں کوئی ہمارے لیے برا سوچتا ہے جب تک آپ کسی کو چھیڑے نا کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا جب آپ کسی پہ آواز کسیں گے جب آپ کسی کے لیے برا کہیں گے جب آپ کسی کے پیچھے بیٹھ کے بری باتیں کریں گے اسے ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو اس وقت اس کے کانوں میں جب آپ کے لیے یہ خبریں پہنچیں گی تو وہ بھی آپ کو برا کہنے کی کوشش کرے گا آپ نے اپنا ایمان بھی خراب کیا اور اس کا ایمان بھی خراب کیا کہ جو آپ کے لیے برا سوچنے پر مجبور ہو گئے اس لیے کوشش کریں کہ نیک اور صالح عمل آپ سے ہوں میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو محبت کرنے کا سلیقہ اجاگر کرے جو آپ کے اندر ہے آپ کو معاف کر دینے کا جو عمل ہے خداوند تعالیٰ وہ آپ میں اجاگر کرے جو آپ میں ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو کسی کے کام آنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ کی ذات اس میں برکت ڈالے کہ آپ جتنا انسانیت کے کام آؤ گے جتنا کسی کے لیے بہتر سوچو گے اتنا آپ کی عاقبت اچھی ہوگی آپ کا اگلا سفر جو ہے جو جس اسٹیشن پہ آپ نے جانا ہے اس اسٹیشن پر بڑے آرام سے آپ پہنچ جائیں گے سفر آخری ہے چلا دیکھو راہی چلا ہستے ہوں کو وہ دیکھو رلا کے چلا ہو وہ جس نے کسی سے برائی نہ چاہی چلا وہ ہم سب سے اشکوں کی لے کے گواہی چلا اس کو رتبہ وہ ملا تھا اس کو رتبہ وہ ملا تھا جو سب کو ملتا نہیں سلطان راہی فن کا سپاہی کوئی اس کے جیسا نہیں کیسے کہوں کہ وہ نہ رہا یقین دل کو آتا نہیں